عشق رسول، عالم نبی، عالم نبی، اور پورا والا کی سرزمین سے آئے ہوئے کپور والی کے مزید جناب حافظ عاشق حسین صاحب مدن لالیا اور جناب بھائی محمد شجر صاحب جن نے آپ کی خوبصورت محفل آئی ہے تمام دیا دعا گن کر نکلی آپ کی اس کاوش کا قبول و منظور کا مار کر کے اندر درجات کی بلندی فرمائی اور جن ساتھیوں نے آپ کے ساتھ عمل کیا اللہ تعالیٰ تمام کی زندگی میں برکت عطا فرمائے ماشاء اللہ جٹا سے ہمارے بزرگ مسجد بشیر محمد صاحب تشریف فرما ہے دور و نزدیک سے ماشاء اللہ تشریف لائے ہیں ہم میزبان بھی ہیں ایسی بھی کوئی بات نہیں اور وطن عزیز کے عظیم نقیب نقیب پاکستان جناب عزیز سلطانی صاحب آپ کو بھی ہم خوش آمدید کہتے ہیں ان شاء اللہ جتنا وقت ملا ہے ان شاء اللہ ان کی بارگاہ میں ماشاء اللہ بھائی بھی بڑا اچھا سانگ چلاتے ہیں سانگ کو بھی آباد فرمائے اب کوئی زبان خاموش نہ رہی اس طرح نہیں پڑھنا بات سنا جب کوئی درود کے لیے کہا جاتا ہے نا ویند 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 پڑھ رہے اس طرح نہیں یا الحمد للہ ہمارے یہاں سنت کا تو وتیرہ یہ ہے جب وہ آتا ہے پھر کچھ درود پڑھتے ہیں جب وہ جاتا ہے پھر اور ہمارے اصل قیمت تک ترجمانی کرتے ہوئے ایک بات کہنا چاہتا ہوں امام خیام اللہ بدین علیہ السلام سے کسی نے پوچھا ہے کہ مسلک اور آپ کا مسلک کیا ہے یہ بات بڑی محبت کے ساتھ آپ کا سوال کرنا پوچھا کس سے پوچھا گیا صاحب بولے کس سے پوچھا گیا میں اس لیے بات کر رہا ہوں کہ یہ ہمارا حق بنتا ہے کہ آپ کو اپنے مسلک کی لیے شاعر کی ضرورت ہے آج پیسہ بچانا اتنا مشکل نہیں ہے انداز صاحب آج تو پیسہ بچانا اتنا مشکل نہیں ہے اتنا ایمان بچانا مشکل ہے اسلام صاحب امام زین العابدین نے اسلام سے کسی نے پوچھا کہ یا امام اے نہ مسلک ہے تمہارا مسلک کیا ہے تو آپ نے جواب دیا امام زین العابدین علیہ السلام فرماتے ہیں انا مسلک اہل سنت والجماعت بندہ بڑا درگا سارا سونے فوراً دوسرا سوال کیا بشیر صاحب جناب یہ آپ فرمائے گے اہل سنت کی نشانیاں کیا تو فرمایا امام زین العابدین علیہ السلام فرماتے ہیں علامتی اہل سنت و جماعت کثرت الصلاۃ علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اہل سنت کی نشانیاں ہیں وہ کثرت کا حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس لیے جتنا ہمارا مسلک الحمد للہ زمین آ رہی ہے وتیرے بیٹھتے اسلام کے دوستان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قیامت کے دن سب سے زیادہ ایک وہ بندہ میرے قریب ہوگا سب سے زیادہ جو سب سے زیادہ درود پاک پڑھ کے پڑھا الحمد للہ اور اس انداز کے ساتھ سلام پڑھنا ہے میں دیکھوں گا ان شاء اللہ کے سوال کے ساتھ پڑھتے ہیں اور اس انداز کے ساتھ پڑھیں گے کہ ہم یہاں سے پکاریں آقا مدینے سے مصطفیٰ کی سمائش کے نام پر سلام احترام کے ساتھ پڑھیے صلی اللہ علیہ وسلم
پڑھ لو صلی اللہ Yeah.
کہ چمن جا سمجھ جائے ایک کلام نکھا گیا الحاج محمد علی زہری قصور سبحان اللہ کیا بات خدا کی قسم جتنی محبت صاحب کا کلاموں میں نظر آتی ہے سر بشیر صاحب فاضل صاحب عاشق صاحب بڑے بڑے ماشاء اللہ پڑھے لکھے ہوتے ہیں صاحب صاحب آج کے کلام میں اتنی چاشنی روحانی نظر نہیں آتا ایس ٹائم الحمد للہ 2000 سال میں آتا ہے لیکن یہ حضور کا صدقہ پڑتا تھا لیکن جتنی محبت ان کلاموں میں نظر آتی ہے شاید کسی کلاموں میں نظر آئی بڑے مشہور زمانہ کلام الحاج محمد علی زہری قصوری علیہ رحمۃ اللہ Thank you.
مولا علی دل دل کوئی نہیں او جڑا رے علی دے جا جا چلے ماشاءاللہ سبحان اللہ بولو ذرا سبحان اللہ
جمل سونا Hallelujah.